बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए जिस टॉपिक पे वीडियो लेके आई हूँ वो पीपीएससी लेक्चरशिप उर्दू के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बेसिकली आज जो मेरा टॉपिक है वो है उर्दू इस्तिलाहात के बारे में। इस्तिलाहात क्या चीज़ है, आज हम जानेंगे इस्तिलाहात के बारे में कि इस्तिलाहात का पीपीएससी किस तरह इस्तेमाल करती है और हमें किस तरह पता चलेगा कि ये फ़लाँ इस्तिलाहात है, या फिर किस तरह हम अपने पेपर को इजी यानी आसान तरीके से अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर आपको मेरा चैनल या मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें और इसको सब्सक्राइब भी करें। अच्छा, इस्तिलाहात टॉपिक की तरफ आते हैं। इस्तिलाहात क्या है? इस्तिलाहात यानी किसी भी चीज़ को इस्तिलाह में बयान करना, किसी भी चीज़ को बड़ा यानी उसको डिटेल में बयान करना, ठीक है, वसी तनाजुर में किसी भी चीज़ को बयान करना, उसको क्या कहते हैं? इस्तिलाहात कहते हैं। जैसे कि एक लफ्ज़ है, उसके दो मायने होते हैं, एक होता है लुग़वी मायने और एक होता है इस्तिलाही मायने। लुग़वी मायने होता है जो टू द पॉइंट मीनिंग उसका मतलब होता है, लेकिन इस्तिलाही मायने उसका मतलब यानी जो वसी तनाजुर में यानी जिसको हम डिटेल में बयान कर सकते हैं। एक छोटा सा लफ्ज़ है नमाज, इसका लफ्ज़ी मायने है जलाना, लेकिन अगर इसका इस्तिलाही मायने बुराइयों से रोकना, अपने नफ्स को पाक रखना, इस्लाम की तरफ आना, ये क्या है? ये उसके इस्तिलाही मायने हैं। तो आज मैं कुछ इस्तिलाहात आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। जैसे फॉर एग्जांपल हमद किसे बोलते हैं? हमद जिसमें खालिसन अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, और ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाती है। पीपीएससी इसका इस्तेमाल इस तरह करेगी जैसे कि हमद ऊपर एक हमारा जो स्टेटमेंट होगी वो इस तरह आएगी कि किस चीज़ में सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाती है। नीचे ऑप्शन आएंगे हमद है, नात है, गज़ल है, रेखती है, कुछ भी उनके बारे में। तो अगर हमें एग्जैक्ट पता होगा तो हम अपने ऑप्शन पे मतलब टिक का निशान लगा सकते हैं, दुरुस्त ऑप्शन अपना चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद नात क्या है? ये भी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसमें खालिस्तान यानी सिर्फ़ और सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाती है। इसके अलावा गज़ल क्या है? गज़ल के लुग़वी मायने क्या है? गज़ल के इस्तिलाही मायने क्या है? यानी तन्हाई में औरतों के मुतल्लिक गुफ्तगू करना, इसको क्या बोलते हैं? गज़ल बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा सूत काटना, चरखा काटना, इसको भी गज़ल बोलते हैं। गज़ल का लफ्ज़ गज़ाल से निकला है, गज़ाल का जिसका मतलब है हिरन का बच्चा, यानी कि जब शिकारी कुत्ते किसी हिरन के पीछे लगे होते हैं तो वो अपनी जान बचाने के लिए भागती है, तो उसकी वो दर्द तारीफ़ बयान की जाती है। नीचे ऑप्शन आएंगे हमद है, नात है, गज़ल है, रेखती है, कुछ भी उनके बारे में। तो अगर हमें एग्जैक्ट पता होगा तो हम अपने ऑप्शन पे मतलब टिक का निशान लगा सकते हैं, दुरुस्त ऑप्शन अपना चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद नात क्या है? ये भी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसमें खालिस्तान यानी सिर्फ़ और सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाती है। इसके अलावा गज़ल क्या है? गज़ल के लुग़वी मायने क्या है? गज़ल के इस्तिलाही मायने क्या है? यानी तन्हाई में औरतों के मुतल्लिक गुफ्तगू करना, इसको क्या बोलते हैं? गज़ल बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा सूत काटना, चरखा काटना, इसको भी गज़ल बोलते हैं। गज़ल का लफ्ज़ गज़ाल से निकला है, गज़ाल का जिसका मतलब है हिरन का बच्चा, यानी कि जब शिकारी कुत्ते किसी हिरन के पीछे लगे होते हैं तो वो अपनी जान बचाने के लिए भागती है, तो उसकी वो दर्दनाक चीख, उसको हम क्या बोलते हैं? गज़ल बोलते हैं, ठीक है। तन्हाई में औरतों के मुतल्लिक गुफ्तगू करना, यानी गज़ल में सिर्फ औरत के बारे में बयान किया जाता है, यानी हुस्न और इश्क के बारे में बयान किया जाता है। पहले था कि गज़ल में सिर्फ और सिर्फ हुस्न और इश्क के मौज़ूआत पर गज़ल लिखी जाती थी, लेकिन अब जो जदीद शायरी है उसमें कोई भी टॉपिक, किसी भी टॉपिक पे हम गज़ल लिख सकते हैं। और एक और, गज़ल में अशार की तादाद सिर्फ और सिर्फ ताक होनी चाहिए, यानी 1, 3, 5 और 7 होनी चाहिए। गज़ल में कभी भी जो अशार होते हैं वो जुफ्त नहीं होते हैं, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट हमारा रेखती किसे बोलते हैं? रेखती भी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, यानी औरतों के जज्बात को, औरतों के एहसासात को, औरतों के रहन सहन को, इन सब को शायरी में बयान करना, ये रेखती है। यानी सिर्फ और सिर्फ औरतों के मुतल्लिक गुफ्तगू करना, इसमें किसी भी मर्द का जिक्र नहीं होगा, यानी औरतों का रहन सहन हो गया, औरतों का चाल चलन, उनका गुफ्तगू, उनके रहने का अंदाज, उनके जज्बात, उनके एहसासात, यानी खालिस्तान सिर्फ और सिर्फ औरतों के मुतल्लिक गुफ्तगू करना, यानी औरतों पे ही शायरी करना, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं रेखती। यानी औरत की तरफ से जो भी
لکھا جاتا ہے، یعنی عورت کی طرف سے اظہار محبت کو کیا بولتے ہیں؟ ریختی بولتے ہیں۔ اس کے علاوہ ریختی کی اپوزٹ آتی ہے ہزل گوئی۔ ہزل گوئی جس میں ہوتے ہیں فحش نگاری ہوتی ہے، یعنی اس میں گالیوں کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، فحش کلام ہوتا ہے، یعنی مردوں کی طرف سے جو لکھا جاتا ہے، مردوں کے احساسات اور جذبات کو بیان کرنا، اس کو کیا بولتے ہیں؟ ہزل گوئی بولتے ہیں۔ یعنی مرد اگر اظہار عشق کرتا ہے تو ہم اس کو ہزل بولتے ہیں، اگر عورت اظہار عشق کرتی ہے تو ہم اسے ریختی بولتے ہیں۔ لیکن جو غزل ہے، ہزل، ریختی اور غزل تینوں کا آپس میں کرتی ہے تو ہم اسے ریختی بولتے ہیں۔ لیکن جو غزل ہے، ہزل، ریختی اور غزل تینوں کا آپس میں انٹر لنک ہے۔ ریختی میں صرف اور صرف عورتوں کے جذبات، ہزل گوئی میں صرف مردوں کے جذبات، اور اس میں فحش نگاری یعنی گھٹیا باتیں کی جاتی ہیں، جبکہ غزل ہے یہ ایک پاکیزہ موضوعات پر بنائی جاتی ہے، اس میں عورت اور مرد دونوں کے متعلق بیان کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ نظم بھی عربی زبان کا لفظ ہے، اور نظم کی معنی ہے پرونا، لڑی میں پرونا، یعنی جذبات کو، اپنے احساسات کو ایک ترتیب وائز لے کے آنا، یعنی ایک لڑی میں پرونا۔ یعنی جیسے ہم نے دیکھا ہے نا کہ غزل جو ہوتی ہے اس کا کوئی ٹاپک یا اس کا کوئی عنوان نہیں ہوتا، لیکن اگر ہم نے نظم ہے تو ہر نظم کا ایک ٹاپک ہوتا ہے، جیسے برسات کی بہاریں آ گئی، مستقبل کی جھلک آ گئی، میدان کربلا میں صبح کا منظر، تو ہمیں نظم میں اس کا ٹاپک یعنی اس کا عنوان دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ نظم ہے اور اس میں اس بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ یعنی ان میں جو ہوتے ہیں جذبات، جو انسان کے جذبات ہیں، یعنی بالکل ایک پراپر ایک ترتیب وائز بیان کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ نیکسٹ ہے مرثیہ۔ مرثیہ کسے کہتے ہیں؟ مرثیہ بھی ایک اصطلاح بھی استعمال ہوتا ہے۔ مرثیہ یعنی کسی شخصیت یعنی کسی مرنے والے پر اپنے جذبات کا بڑے دل دوز، بڑے دردناک انداز میں بیان کرنا، اس کو کیا بولتے ہیں؟ اس کو ہم مرثیہ بولتے ہیں۔ یعنی جب کوئی انسان کا کوئی عزیز و اقارب فوت ہو جاتا ہے تو جو انسان کے جذبات ہیں وہ بہت ہی دردناک ہوتے ہیں، یعنی انسان بڑے غم کی حالت میں ہوتا ہے، تو کسی مرنے والے کی شخصیت پر اپنے اپنے دکھ کا اظہار کرنا، کہ اس کو کیا بولتے ہیں؟ مرثیہ بولتے ہیں۔ وہ جب ایک مرثیے کا جو اہم جو مرثیہ نگار ہے وہ ہے انیس و دبیر۔ مرزا انیس اور مرزا دبیر نے بہت مرثیے لکھے تھے، اور ان کی ایک بک بھی ہے جو ہے موازنہ انیس و دبیر، جو کہ شبلی نعمانی نے لکھی ہے، اور یہ جو بک ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور تقابلی تنقید یعنی کمپیریٹیو جو کرٹیسزم ہے، جس میں تقابلی تنقید ہے، موازنہ کیا جاتا ہے، اس حوالے سے بھی یہ کتاب بہت اہم ہے۔ یعنی جو کربلا میں جو ہوا تھا، یعنی میدان کربلا میں حضرت امام حسین کے ساتھ جو ہوا تھا، یہ ساری چیزیں کیا ہیں، اس کو اگر ہم بیان کرتے ہیں تو یہ ایک بہت اچھا مرثیہ بن سکتا ہے، اور بہت اچھا مرثیہ لکھے بھی ہیں میدان کربلا پر مرزا انیس نے۔ اور اس کے علاوہ مرثیے کے اجزاء کیا ہیں؟ مرثیے یعنی مرثیے میں ہمیں کن کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ اس میں ہے سراپا چہرہ کسی مرنے والے کی شخصیت پر، اور جو قصیدہ ہے وہ کسی زندہ شخصیت پر لکھنا، یعنی کسی زندہ شخصیت کے پاس بیٹھ کر اس کی تعریف بیان کرنا، یعنی اس کے بارے میں اچھی باتیں لکھنا، اس کو کیا بولتے ہیں؟ اس کو قصیدہ بولتے ہیں۔ پہلے زمانے میں جو لوگ، ہمارے جو شاعر لوگ تھے، وہ بادشاہ کی شان میں قصیدے لکھتے تھے، اور انہیں بہت ہی انعام و کرام سے نوازا جاتا تھا۔ آپ کو پتہ ہے ایک شاعر تھے جو کہ مرزا غالب کے استاد تھے، مرزا عبد القادر بیدل، انہوں نے کبھی بھی کسی بادشاہ کی شان میں قصیدہ نہیں لکھا تھا، اور یہ پی پی ایس سی کے حوالے سے یہ بہت ہی امپورٹنٹ کوশ্چن ہے، وہ کون سا شاعر ہے جس نے کبھی کسی بادشاہ کی شان میں قصیدہ نہیں لکھا؟ تو اس کا نام کیا ہے؟ مرزا عبد القادر بیدل، انہوں نے کبھی بھی کسی بادشاہ کی شان میں قصیدہ نہیں لکھا تھا۔ قصیدے کے بھی کچھ اجزاء ہیں، یعنی اگر وہ ہوں گے تو ہم قصیدہ مطلب ان کو کہہ سکتے ہیں، جیسے کہ قصیدے کے ارکان تشبیب ہے، گریز ہے، مدح ہے، طلب ہے، دعا ہے، ٹھیک ہے۔ قصیدے کے 5 اجزاء ہیں، جبکہ مرثیے کے 8 اجزاء ہیں، ٹھیک ہے۔ سم ٹائم پی پی ایس سی یہ بھی کوشچن پوچھتی ہے تشبیب کس کا اجزاء ہے؟ نیچے لکھا ہوتا ہے قصیدہ ہے، مرثیہ ہے، غزل ہے، ریختی ہے، تو اگر ہمیں پتہ ہوگا تو ہم ٹک کر سکتے ہیں قصیدہ پہ، ٹھیک ہے۔ تو
تو یاد رکھیے گا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. قصیدے کے کتنے اجزاء ہیں؟ 5 اجزاء ہیں: تشبیہ، گریز، مدح، طلب اور دعا. ٹھیک ہے. یہ چھوٹے چھوٹے کوشچنز ہیں جن کو ہم اگنور کرتے ہیں, اور پی پی ایس سی میں ان کوشچن سے ہی یعنی کوشچن سے بات نکالی جاتی ہے. اگر ہم نے کسی بھی چیز کو گہرائی میں پڑھا ہے یعنی اس کے متعلق ہمیں پتہ ہے تو ہم اس کو اچھے طریقے سے ایکسپلین کر سکتے ہیں, بیان کر سکتے ہیں. یہ تھی میں نے کچھ اصطلاح آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی آج. باقی ہماری اس کے علاوہ بہت سی اصطلاحات ہیں, جیسے آفاقیت کسے بولتے ہیں, نرگسیت کسے بولتے ہیں, رومانویت کیا ہے, قنوتیت کیا ہے, رومانویت, قنوتیت, رجائیت, اورد, آمد. اگر آپ لوگ ان اصطلاحات کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اور اپنے پیپر کو اچھے طریقے سے کلیئر کرنا چاہتے ہیں تو جو میری نیکسٹ ویڈیو ہوگی وہ بھی ان اصطلاحات پہ ہوگی. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ مطلب ان اصطلاحات کو اچھے طریقے سے کر سکیں تو میری آنے والی جو نیکسٹ ویڈیو ہے اس کو ضرور دیکھیے گا. اور اس ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کے لیے بہت سے میں نے کوشچن بتائے ہیں پی پی ایس سی کے حوالے سے جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو میری ویڈیو کو ضرور دیکھیں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اگر پسند آئے تو ضرور اس کو لائک اور شیئر کریں. تھینک یو ویورز, اللہ حافظ.